السلام علیکم فرینڈز، سودابیہ کی مشہور مروض ساکو کمپنی کی طرف سے زبردست نئی جابز آئی ہیں. سیلری پیکیج بہت اچھا ہے. تمام ڈیٹیلز آپ کے ساتھ اس ویڈیو میں شیئر کرنے جا رہا ہوں. مکمل ویڈیو دیکھ لیجیے گا. گوگل اوپن کریں، یہاں پہ لکھیے علم کیریئر ڈاٹ کام اور اس کو اوپن کر لیجیے. یہاں پہ بہت ساری جابز کی ڈیٹیلز آ جائیں گی. سودابیہ ساکو کمپنی جابز، اور یہاں پہ واٹس ایپ گروپ جوائن کیجیے، اسکرول ڈاؤن کیجیے اور یہاں پہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں یہ ساکو کمپنی جابز ہیں. ٹھیک ہے، ساکو بہت بڑی کمپنی ہے سودابیہ کی. آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں، ان سے رابطہ کر سکتے ہیں اور یہاں پہ اسی کے نیچے نمبر ایڈریس دیے گئے ہیں. اور یاد رکھیں، جتنی بھی جابس کی ڈیٹیلز میں آپ سے شیئر کرتا ہوں وہ ہمیشہ گارنٹیڈ اور تصدیق شدہ ہوتی ہیں.